अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, असरा बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के हवाले से खबर है, फिर इमरान खान का मामला अक़वाम मुत्तहिदा में चला गया है, वो भी आपके सामने रखते हैं। फिर पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर नाज़रीन ख्वाजा आसिफ साहब ट्विटर के ऊपर आकर लिटरली लोगों को गालियां दे रहे हैं, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले आज़ाद कश्मीर चलते हैं। आज़ाद कश्मीर के अंदर नाज़रीन सोशल मीडिया पर एक बवाल पड़ गया जब ये खबरें सरफेस होना शुरू हो गई कि सरदार अमान कश्मीरी को गिरफ्तार कर लिया गया है। सरदार अमान ये बहुत बड़ी प्रोमिनेंट फिगर है वहां की, ये नौजवान लड़का है, लेकिन इसकी जो वजह शोहरत है कि ये चौक में चौराहे में खड़े होकर बातचीत करता है, सख्त बातचीत करता है, ये दिलेरी के साथ बोलता है, खुलकर बोलता है। वो गुफ्तगू और बातचीत नाज़रीन जो कि शायद डाइनिंग रूम या बंद कमरों के अंदर भी नहीं की जाती। ये सरदार अमान कश्मीरी के बारे में मशहूर है कि ये चौक में खड़े होकर करता है। अवाम के अंदर एक मैसिव पजीराई है, लेकिन बहुत सारी जगहों पर यह पसंद नहीं किया जाता। उनके हवाले से खबरें आना शुरू हो गई कि उन्हें अरेस्ट कर लिया गया है। अच्छी मुज्जात खबरें थी, कोई कंफर्मेशन अभी तक नहीं आई जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं कि उन्हें अरेस्ट किया गया फिर छोड़ दिया गया, या फिर उनके अरेस्ट करने की कोशिशें की गई, वो अरेस्ट नहीं हो सके, या इस तरह का बहरहाल उनकी गिरफ्तारी के हवाले से एक माहौल बना, जिसके बाद अवामी एक्शन कमेटी के कुछ लोगों ने कहा कि अगर कोई भी बंदा अवामी एक्शन कमेटी का गिरफ्तार होता है तो हम एंट्री पॉइंट्स कश्मीर के बंद कर देंगे। ये बात आप ज़हन में रखें कि 29 तारीख को आज़ाद कश्मीर घर में एक मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन पूरे कश्मीर के लॉकडाउन की कॉल दी गई है। अच्छा, सरदार अमान कश्मीरी की नाज़रीन एक स्टेटमेंट वायरल है और ये बहुत कंट्रोवर्शियल बयान है, ये बहुत खौफनाक बयान है, और इस वक्त इन हालात के अंदर इस बयान ने और ज्यादा कशीदगी पैदा कर दी है, यह हालात को खराब कर दिया है। सरदार अमान कश्मीरी, चूंकि मैंने आपको पहले बताया कि चौक में खड़े होकर बात करने वाला ये बंदा है, तो इसने चौक में खड़े होकर यह कहा है कि जो अगर हमारे मुतालबात नहीं माने जाते तो आज़ाद कश्मीर की जो पार्लियामान है हम इसे आग लगा देंगे। उससे भी ज्यादा सख्त बात इन्होंने ये की कि जनाब जो पार्लियामेंटेरियंस हैं भाई ये नहीं बचेंगे, फिर ये नेपाल शिपाल लोग भूल जाएंगे, और ये बड़ी सख्त गुफ्तगू है। अब देखें, ये ऐसी गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए। एक ऐसी अवामी मूवमेंट जो कि राइट्स के लिए खड़ी हो, और इस तरह की गुफ्तगू इन मूवमेंट्स की राइट को नुकसान पहुंचाती है। बहरहाल उनकी गिरफ्तारी के हवाले से नाज़रीन सोशल मीडिया पर मैसिवली एक रिएक्शन बिल्ड हुआ है, मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ शहरों में अवाम भी बाहर निकली है, लेकिन सरदार अमान कश्मीरी को गिरफ्तार नहीं किया गया। ये अभी तक की इतलात है, मजीद जो अपडेट होंगे बहरहाल हम कोशिश करेंगे कि आज़ाद कश्मीर की अथॉरिटीज़ में से, आज़ाद कश्मीर के निज़ाम में से किसी ऐसी शख्सियत को लें कि हम उनसे जान सकें। चले अवामी एक्शन कमेटी जो कर रही है वो तो नजर आ रहा है, लेकिन दूसरी तरफ क्या सोच रही है, या वो इस मूवमेंट को लेकर क्या समझ रही है, उनकी राय क्या है। तो इंशाअल्लाह ताला एक बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत का इंटरव्यू करेंगे, वो आपके सामने रखेंगे कि दूसरी तरफ की कहानी क्या है, या आज़ाद कश्मीर के अंदर जो अथॉरिटीज हैं असल में वो सोच क्या रही हैं। अच्छा नाज़रीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से खबर आ रही है कि जनाब ये एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने आज रिपोर्ट किया है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का 7 दिनों का मजीद जिस्मानी रिमांड दे दिया गया है। इंजीनियर के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। ट्रिब्यून के मुताबिक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा सेंट ऑन 7 days रिमांड, जो कि उनके ऊपर तौहीन का केस है, और ये FIA को के हवाले उन्हें किया गया है, और कहा गया है कि इन्हें मजीद इंटेरोगेशन करें इनकी, और 19 सितंबर को दोबारा से अदालत के सामने पेश किया जाए। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा एक बड़ी प्रोमिनेंट फिगर, मैसिव उनकी फॉलोइंग, लेकिन एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट। देखिए मेरे ख्याल में ना इस स्टेटमेंट का हाल ही है कि इंजीनियर साहब को फिर बात करने दी जाए, क्योंकि इस मसले को आप हल कर सकते हैं। इंजीनियर देखें एक पढ़ा लिखा बंदा है, और जब भी वो कोई बातचीत करता है तो उसके पीछे एक दलील मौजूद होती है। इंजीनियर का एक बहुत बड़ा करियर है और एक अवामी करियर है। देखिए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की ना कुछ एक चीजें हैं जो कि बहुत सारे और लोगों से हट करें, या बहुत सारे और मौलवियों से हट करें। यानी मिसाल के तौर पर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने नाज़रीन कोई पैसे नहीं बनाए, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा मजहब को बेचता नहीं है, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा कोई हार्डकोर बंदा नहीं है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा दलील के ऊपर बातचीत करता है, और जो मॉडर्न डे पॉलिटिकल या फिर साइंटिफिक या जो भी डायनामिक्स हैं उनसे यह बंदा बखूबी वाकिफ है। अब एक लाइन जो क्रॉस हुई है उसके वजाहत इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब खुद ही दे सकते हैं। यानी पहले उन्हें 3 MPO के तहत, यानी मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर के तहत उन्हें अंदर डाल दिया गया, अब उनका रिमांड दिया गया है, और कोई समझ नहीं है कि क्यों रिमांड दिया गया है। उनकी एकेडमी को सील कर दिया गया है। तो इसका नाज़रीन बेहतर हल यह है कि इंजीनियर साहब को एक, बेशक वो अपनी कस्टडी से ही इसकी वजाहत जारी करें कि आखिर ये उन्होंने अगर तौहीन की है तो उसके ऊपर माफी मांगे, लेकिन अगर नहीं की हुई या वो कोई और चीज है जिसकी तरफ वो इशारा कर रहे हैं तो वो इसकी वजाहत करें, वो इसका बेहतर हल निकल सकता है। नहीं तो इसके अलावा नाज़रीन उनकी जान को भी खतरा है, और उनके जो शागिर्द हैं उनके लिए भी एक परेशानी है जो कि बाहर बनी हुई है। अब नाज़रीन आते हैं इमरान अहमद खान, बल्कि उससे पहले मैं आपके सामने चंद चीज़ें रख देता हूँ। एक और खबर है नाज़रीन, पाकिस्तान की जो प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं समीना पाशा साहबा, उनके बैंक अकाउंट्स बंद कर दिए गए हैं। अंदाजा लगाएं, एक तरफ जनूबी पंजाब डूब चुका है, लाशें लिटरली बह रही हैं, लोग तड़प रहे हैं, चीख रहे हैं, मुल्क की नाज़रीन मईशत तबाह हो गई है। हफीज पाशा कह रहे हैं कि 50% पाकिस्तान गुर्बत की लकीर से नीचे चला गया है। उसके बाद नाज़रीन बाकी चीजें देखें, ये तकरीबन करोड़ों में लोग हैं जो कि पंजाब के अंदर मुतासिर हो गए हैं। यानी हुकूमत की तरजीहात ये होनी चाहिए, हमारा प्राइम मिनिस्टर साहब कतर के अंदर मौजूद हैं,
یعنی قطری وہ جو جا کر ٹرمپ کے سامنے لیٹے، سلوٹ مارا ٹرمپ صاحب، اور ٹرمپ نے پٹکار نکلوائی انہیں ناجائز ریاست سے. ہمارے پرائم منسٹر صاحب وہاں پر گئے ہوئے ہیں. بھائی نو ڈاؤٹ ہماری ایک حیثیت ہے، ہماری ڈیفنس کے اندر ہماری ایک پوزیشن ہے، ہمارے پاس ایک نیوکلیر ڈیفنس موجود ہے، ہماری ایک حیثیت ہے. یعنی دیکھیں نا، دنیا اکثر ہمارے پاس پیسے نہیں ہوتے اور یہی ہمیں منہ نہیں لگا رہے ہوتے شیخ، یہ ان کے نخرے کدھر ہوتے ہیں. بھائی حقیقت بات یہ ہے کہ جب ڈیفنس چاہیے ہوتا ہے یا جب کوئی ملک آپ کو اپنے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے چاہیے ہوتا ہے، تب آپ پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں. پاکستان پر انڈیا کا حملہ ہوا، ان شیخوں میں سے کوئی نہیں آیا تھا. بہرحال پاکستان کے پرائم منسٹر وہاں پر گئے، میرے خیال میں نہیں جانا چاہیے تھا، فون کرنا چاہیے تھا، یا ڈیپیوٹی پرائم منسٹر کو بھیجیں یا پھر کسی بیوروکریٹ کو آپ وہاں پر بھیجیں. ادھر سیلاب آیا ہوا ہے، تباہی اور بربادی ہوئی ہے، بھائی آپ ادھر آئیں، کوئی ایمرجنسی ڈکلیئر کریں، دنیا سے اپیل کریں کہ پیسے دیں، کشتیاں دیں، کوئی کم از کم میڈیسنز دیں، آپ کو پیسے دیں، ضرورت ہے. دیکھیں یہ ایک خوفناک قسم کا کرائسس ہے اور پاکستانی حکومت کی کیپیسٹی نہیں ہے جو اس میں سے باہر آ سکے. یعنی ان کی صلاحیت نہیں، یہ پورا تڑ بھی لگا رہے ہیں نا، صبح سے اٹھ کر رات تک لگے رہے، ان کی صلاحیت ہی نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ ٹک ٹاک بنا رہے ہیں، فلمیں بنا رہے ہیں، بیک گراؤنڈ میوزک لگا ہوا ہے، میرے وطن تو نے پکارا تو ہم چلے آئے. تو یہ فراڈ ہے، یہ بالکل جھوٹ ہے. آپ نے لوگوں کو اس کرائسس سے پہلے بچانا تھا جو آپ نہیں بچا سکے. اب ناظرین لوگ تڑپ رہے ہیں، رو رہے ہیں، لیکن حکومت کے کیا سوچ ہے کہ انہوں نے سمینہ پاشا صاحبہ، پاکستان کی پرومیننٹ جرنلسٹ، ان کے بینک اکاؤنٹس بند کر دیے. اس سے پہلے شاکر روان صاحب کے اکاؤنٹس بند کیے. سمینہ پاشا صاحبہ لکھتی ہیں کہ نوکری چھیننے پر تسلی نہ ہوئی تو ریاست پاکستان کے ادارے جو کہ سائبر کرائم ایجنسی ہے، انہوں نے در شکایات پر مجھ ناچیز کا بینک اکاؤنٹ فریز کر دیا ہے. خوشی ہوئی جان کر کے میرے لفظ اتنے اہمیت رکھتے ہیں، سچ بولنا تو پھر بھی نہیں چھوڑیں گے. سمینہ پاشا کا رد عمل آیا ہے. اس وقت ناظرین جب آپ کو ملک بھر میں جرنلسٹوں کی آوازوں کی ضرورت ہے، آپ کا ملک ایک نیشنل سیکیورٹی کی خوفناک کرائسس میں پھنسا ہوا ہے، اور اس دوران بھی ویری اسٹرینج جو جس طرح کا یہ بیہیویئر ہے جو کہ ناظرین چل رہا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور اب دوسری طرف دیکھیں ناظرین، پاکستان کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں خواجہ آصف صاحب، اچھا خواجہ آصف صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ ڈیفنس منسٹر جن کے نیچے پاکستان کی 3 مسلح افواج آتی ہیں، اور وہ 3 مسلح افواج جو کہ اس پورے ریجن کی سیکیورٹی کی ضامن ہے، اور وہ اتھارٹی والی منسٹری جو کہ پرومیننٹ منسٹری ہے، ڈیفنس منسٹری خواجہ آصف صاحب. ایک بندے نے ناظرین ٹویٹ کیا ہے، یہ راجہ کبیر نے، وہ لکھتے ہیں کہ خواجہ صاحب آج پہلی بار اختلاف کی جسارت کر رہا ہوں، کیونکہ خواجہ صاحب بار بار عمران خان کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں، تو میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان کی حلالی اور حرامی اولاد ہے. یعنی اس طرح کے الفاظ اس بیوقوف بندے نے لکھے ہوئے ہیں. خواجہ صاحب نے ناظرین اس حلالی اور حرامی اولاد والے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا ہے اور پھر اوپر لکھا ہے کہ راجہ صاحب جیسے آپ حکم کریں. امیجن دیٹ، پاکستان کا ڈیفنس منسٹر ایک گالی والے اکاؤنٹ کو پروموٹ کر رہا ہے سوشل میڈیا پر. پھر یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف نے گالم گلوچ کا کلچر پیدا کیا. پھر یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے سوشل میڈیا پر آ کر لوگ گالیاں دیتے ہیں. پھر کہتے ہیں کہ ہمارا ماحول خراب ہوتا ہے. یہ ڈیفنس منسٹر صاحب نے اس وقت بھی ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر موجود ہے. ناظرین عمران احمد خان نیادی پاکستان کے سابق پرائم منسٹر، ان کا معاملہ اقوام متحدہ میں باقاعدہ سے پہنچ چکا ہے. عمران خان کی انٹرنیشنل لیگل ٹیم نے اقوام متحدہ سے رجوع کر لیا، جیل میں ٹارچر اور غیر انسانی سلوک کے خلاف ہنگامی اپیل دائر کی جائے. یہ باقاعدہ سے ہوا ہے. سابق وزیر اعظم عمران خان کے بین الاقوامی قانونی ٹیم نے اقوام متحدہ کے اسپیشل رپورٹر برائے تشدد کو ہنگامی اپیل دائر کر دی ہے، جس میں ان کے ساتھ جیل میں ہونے والے مبینہ تشدد اور غیر انسانی سلوک کی تحقیقات اور فوری رہائی کا مطالبہ کیا گیا ہے. یہ اپیل عمران خان کے بیٹوں قاسم خان اور سلیمان خان نے درخواست پر دائر کی گئی ہے. اپیل میں کہا گیا کہ عمران خان کو طویل تنہائی میں قید رکھا جا رہا ہے، طبی سہولیات سے محروم رکھا جا رہا ہے، ناقص خوراک فراہم کی جا رہی ہے، اور اہل خانہ اور وکلاء سے مسلسل رابطے پر پابندیاں ہیں. یہ تمام عوامل مل کر تشدد اور غیر انسانی سلوک کے مترادف ہیں. تو یہ معاملہ بین الاقوامی کورٹس میں پہنچ چکا ہے ناظرین کہ ایک سابق پرائم منسٹر، ایکس پرائم منسٹر، ان کے ساتھ جس طریقے کا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے. اڈیالہ جیل تک ناظرین اس بندے کے پاس تک رسائی نہیں. 2-2.5 سال ہو گئے ہیں اور 2 سال تو ہو گئے ہیں ان کی قید کو. 300 مقدمات ہیں عمران خان کو، لیکن ایک دفعہ بھی عدالت کے اندر پیش نہیں کیا گیا. عمران خان کا جو بھی ٹرائل ہو رہا ہے وہ جیل ٹرائل ہو رہا ہے، یعنی بند دروازوں کے پیچھے کال کوٹھڑی میں جیل کے اندر جا کر عمران خان کا ٹرائل کیا جاتا ہے. یہ چیزیں ناظرین پاکستان کے لیے نقصان دہ ہیں، چونکہ آگے ہم نے جی ایس پی پلس اسٹیٹس کے لیے جانا ہے یورپی یونین کے سامنے، اور وہاں پر تمام تر انسانی حقوق کے اوپر رپورٹس موجود ہوتی ہیں. اس سے پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ جو یورپی یونین کا نمائندہ پاکستان کے اندر موجود تھا، وہ جب گیا یہاں سے تو اس نے پہلی بات یہی کی کہ جب ہم جی ایس پی پلس اسٹیٹس، یعنی جو پاکستان کو یورپی منڈی کے اندر ایکسس دی گئی ہے کہ بغیر ٹیرف کے آپ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، اور پاکستان کی بڑی میجر ایکسپورٹ بھی ہے یورپ میں، تو اس کے اس اسٹیٹس کو مانیٹر کرنے کے لیے جی ایس پی پلس اسٹیٹس کو، اس کے لیے کچھ شرائطیں ہیں کہ آپ نے ملک کے اندر فریڈم آف سپیچ کو یقینی بنانا ہے، آپ نے ملک کے اندر لوگوں پر جعلی مقدمات نہیں کرنے، آپ نے ان کے سیوک رائٹس انہیں دینے ہیں، آپ نے انہیں بولنے دینا ہے، گفتگو کرنے دینا ہے، ٹارچر نہیں کرنا ہے. یہ ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں. تو یہ خان والا معاملہ ناظرین وہاں پر جائے گا.
اور یہ دیکھیں یہ پاکستان کے لیے سمینہ پاشا صاحبہ کے ساتھ جو کیا گیا ہے، یہ جو ساری حرکتیں کی جا رہی ہیں، یہ ان سب کو ہانٹ کریں گے اور یہ ان کے لیے مشکلات ہو جائیں گی. اس حوالے سے ناظرین قاسم خان نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے، عمران خان صاحب کے بیٹے نے، وہ بھی میں چاہ رہا ہوں کہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں. قاسم خان کہتے ہیں کہ مائی فادر عمران خان از ان پریزن بیکاز ہی اسٹوڈ اپ فار دا ڈیموکریسی. میرا باپ جیل میں ہے کیونکہ وہ جمہوریت کے لیے کھڑا ہوا. ہی از ہیلڈ ان سولیٹری کنفائنمنٹ، ڈینائڈ ایکسیس ٹو ہز ڈاکٹرز اینڈ ریسٹرکٹڈ فرام دا میٹنگ ہز لائرز اینڈ دا فیملی. میرے باپ کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، وکلا تک یا ڈاکٹرز تک یا فیملی تک ان کی ایکسیس بالکل ختم کر دی گئی ہے. ایٹ دا سیم ٹائم ممبرز آف ہز فیملی and thousands of his supporters have been abducted or dragged before the military courts. This is not a justice, it is a political revenge. یعنی کوئی انصاف نہیں ہو رہا، خان کا political revenge ہے وہ جو کہ کیا جا رہا ہے. Pakistan's democracy is at stake and I call on all who believe in the human rights and democracy to stand with us so that the people voice is heard and the rule of law is restored. وہ کہہ رہا ہے کہ دنیا بھر میں جو بھی جمہوریت کے اوپر یقین رکھتا ہے، جو بھی ملک یا ادارہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں تاکہ ایک ڈیموکریٹک وائس ریسٹور ہو. کل پرسوں مارا گیا ہے چارلی کرک مارا گیا امریکہ کے اندر. کس کا آپریشن تھا ناظرین؟ وہاں کے خفیہ اداروں کا تھا. تو یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ دنیا بھر میں ڈیموکریٹک وائسز اور جمہوریتیں، یہ جو ادھر امبیسیز بیٹھی ہوئی ہیں، یہ پتہ ہلتا ہے، انہیں پتہ ہے ان کے بارے میں. یہ ساری رپورٹس نا ہر ڈے کی ان کے پاس جاتی ہیں اور پھر یہ کمپائل کرتے ہیں. لہٰذا دنیا بھر میں اگر دنیا کو آپ ملک دیکھیں گے تو پھر قطر کے ساتھ کیا ہوا، وہ اپنا رونا رو رہا ہے. یعنی ایک طرف وہ $400 ارب بھی دے رہا تھا، ٹرمپ کو جہاز بھی دیا، سونے کی لیٹرین بنی ہوئی تھی جہاز کے اندر، اور اس کے بعد پٹکار نکلے اس کے ملک کے اندر، اس کی سوورینٹی، اس کی ڈگنیٹی، اس کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا گیا، اور یہ امریکن سپورٹ کے ساتھ ہوا ہے. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.